مولانا حضرات سب اس دنیا سے چلے گئے. ہم لوگوں کی جو سرپرستی وہ حضرات فرماتے تھے وہ ہمیشہ یاد آتی ہے اور یاد آتی ہے. میرا اگر آگے محترم سجاد نشین صاحب نے یہ افسوسناک بات کرا دی کہ ہمارے محترم نشین صاحب کا انتقال ہو گیا. اللہ تعالیٰ ان کی روح کو بھی سکون اور اطمینان عطا فرمائے. وہ بھی ہماری مجلس میں ہمیشہ موجود ہوتے تھے اور ہم سب لوگ بھی ان سے استفادہ کرتے تھے. ہمارے دوسرے حضرات جس طرح مجھے نام بتائے گئے ڈاکٹر راجیو سود صاحب جو ہمارے وائس چانسلر ہیں بابا فرید ایگریکلچر یونیورسٹی کی وہ بھی تشریف لائے وہ بھی تشریف لائے ہیں. میں ان کا بھی استقبال کرتا ہوں. آپ نے زحمت فرمائی ان کے ساتھ ان کی محترمہ بیگم صاحبہ دیواسو صاحب میں ان کا شکریہ ادا کیا جاتا ہے کہ وہ بھی تشریف لائیں. اس کے علاوہ ہمارے فرید بورڈ جو حضرات تشریف لاتے ہیں ان سے تو ہم واقف بھی ہیں لیکن پھر بھی ان کے نام لینا میرا فریضہ ہے میری ذمہ داری ہے. ان میں ہمارے غریب صاحب محترم جناب جسوت سنگھ صاحب جناب دیپ شیٹھی صاحب ساڑھے پانچ سال الحمد للہ اس سب زمین رجب یہ فخر حاصل ہوئے ہو گئے کہ حضرت کے یہاں تشریف لائے قیام فرمایا اور تمام اس کے لیے کے ساکنین و باشندگان کو وافیض و مستفید فرمایا. الحمد للہ ان حضرات کے آستانے پر کافی عرصے سے یہاں حاضری ہو رہی ہے. میرے نانا خطیب اعظم حضرت مولانا وجیہ الدین احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت مولانا وحید الدین صاحب مریدی کے زمانے میں بھی یہاں تشریف لائے. ان کا معائنہ بھی یہاں موجود ہے اور اب گزشتہ عرصہ 20-25 سال سے میں بھی یہاں حاضر ہوتا ہوں اور پھر حضرات کے کل برکات سے مستفید ہوتا ہوں. افسوس یہ ہے کہ ہمارے سرپرست اور بزرگ حضرت خواجہ راشد فریدی صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی اس دنیا سے پردہ فرما گئے.